آل نیوز ایچ ڈی کے ہیڈ آفس کراچی سے وسیم لطفی آپ سے مخاطب ہیں۔ ابھی کچھ دیر پہلے ایک خبر زیر گردش تھی کہ آل نیوز پہ 3 دن کے لیے حکومت نے بینڈ لگا دیا۔ یقیناً سچ کا ساتھ دینے کے لیے، اور جو سچ کا ساتھ دیا گیا یہ اس کی سزا ملی تھی۔ لیکن جس طرح بھی کچھ دن پہلے 2 نیوز چینل پہ پابندی لگائی گئی تھی جسے بعد میں ہٹا دیا گیا، یقیناً انہوں نے بھی کچھ سچ بولا ہوگا، سچ دکھایا ہوگا، اس کی پاداش پہ ان کی نشریات پہ بینڈ لگا دیا گیا۔ لیکن تمام صحافی برادری کی طرف سے پرزور مذمت کے آگے حکومت نے گھٹنے ٹیک دیے، اور یقیناً حکومت کو صحافی برادری کا ساتھ دینا چاہیے، جو سچ کہا جائے اس سچ کو ایڈمٹ کرنا چاہیے، اور اس کی روشنی میں حکومت کو اگر کچھ غلطیوں کی نشاندہی کی گئی ہے تو اس کا جائزہ لیتے ہوئے اس کی اصلاح کرنی چاہیے، نہ کہ سچ کی آواز کو بند کروا دیا جائے۔ یہ کہیں نہیں ہوتا، پوری دنیا میں کہیں نہیں ہوتا۔ تو پھر یہاں پر ایسا کیوں ہوتا ہے؟ کہ دوسری بات یہ بھی ایک گڈ نیوز کہ چند گھنٹوں کے اندر ہی آل نیوز پہ لگائی گئی پابندی کو ہٹا دیا گیا، یہ اچھی خبر ہے۔ لیکن ایک بات میں بتا دوں کہ صحافی جنگل کا شیر ہے، اور ہر دور میں حکومت نے اس کو سرکس کا شیر بنانے کی ناکام کوشش کی ہے، یہ شاید کبھی کامیاب نہیں ہوگی۔ اس جنگل کے شیر کو جنگل میں رہنے دیا جائے، سرکس کا شیر بنانے کی کوشش نہ کی جائے۔ تمام ممبران کو پابندی ہٹ جانے کی مبارکباد، اور مزید یہ بھی بتا دوں کہ صحافت کو کبھی پیشہ مت سمجھیے گا، یہ ایک مشن ہے۔ مشن اتنا آسان نہیں ہوتا جتنا لوگ سمجھ لیتے ہیں۔ مشن میں رکاوٹیں بھی آتی ہیں، مشکلات بھی آتی ہیں، ہر طرح کے حالات کا سامنا کرنا پڑتا ہے، اور انہی حالات کو سامنا کرنے والے شخص کو صحافی کہتے ہیں۔ ورنہ اگر صرف جاب کرنی ہے، کوئی پیشہ اختیار کرنا ہے، تو بہت ساری جاب ہیں، کچھ بھی کر لیجیے، لیکن اگر مشن میں جانا ہے، تو صحافت میں اگر آنا ہے تو مشن سمجھ کے آئیے، تبھی کامیاب ہوں گے۔ یہاں اس صحافت میں کچھ ایسے بھی صحافی ہیں کہ جنہوں نے اس صحافت کو پیشہ تو کیا، اس پیشے سے بھی نیچے گرا دیا، یعنی یلو جرنلزم، زرد صحافت، یہ ایک الگ میٹر ہے۔ بہرحال اس وقت یہ موضوع سے ہٹ کے بات ہو جائے گی۔ فی الحال صرف ایک بار پھر مبارکباد آل نیوز کی تمام ٹیم کو، آل نیوز کے چیف ایگزیکٹو سید حفیظ صدباری صاحب کو، آل نیوز ہیڈ آفس کراچی کی جانب سے، میری جانب سے۔ یہ ویسے بہرحال یہ 3 دن کی پابندی جو لگائی گئی تھی، یہ سرٹیفکیٹ تھا ہمارے لیے کہ ہماری کارکردگی کو اس لیول پر سراہا گیا اس لیول پر کہ جسے کہتے ہیں کہ ہاں واقعی کارکردگی ایسی ہے کہ جو حکومتی ایوانوں میں ہلچل پیدا کر سکتی ہے۔ یقیناً ہلچل پیدا ہوئی ہوگی، تبھی بینڈ لگایا گیا۔ لیکن اگر حکومت سمجھے تو صحافی سے بڑا کہ سچا دوست حکومت کا بن نہیں سکتا، اگر حکومت بنانا چاہے تو۔ سچ کو اگر تسلیم کرے، اس سچ کی روشنی میں حکومت اپنی خامیوں کو تلاش کرے، اصلاح کرے۔ میں ایک بار پھر حوصلہ دینے کے لیے، ساتھ دینے کا وعدہ دینے کے لیے اپنے تمام ممبران کو، جو یہ بینڈ ہٹ گیا اس کی مبارکباد، اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔